빠진다. سارے ملائے بھائی میں پریکٹیکل کر کے جناب نو لکھیا نا ٹھیک ہے نا جی منظر سامنے رکھنا اے صفے کنیزاں دی اے صفے حوراں دی اہن تطہیر دیوار سبی بیاں درمیاں ہن وچ میری پاک مرشدہ دی ہتھ تے او بیٹا نبی اے جڑا نبی اں دے سلطان کمال جی ترتیب جڑے محنت دی ذاکر سن لو ہتھ تے او بیٹا نبی جڑا نبی اندائی سردار بی بی پاک نے اپنے بیٹے نبی دو رٹھا حوراں دو رٹھا کنیزاں دو رٹھا بت اس مالک لم یزل دے پاسے دیکھ کے بت حوراں دے پاسے دیکھ کے اپنے بیٹے نبی دے پاسے دیکھ کے بی بی مسکرا کے فرمیندی ہے مجھ کو ذوالجلال کی عطا پہ ناز ہے گود میری عصمت کی جان نماز ہے مالک راضی ہوئے بسم اللہ جی مجھ کو ذوالجلال کی عطا پہ ناز ہے گود میری عصمت کی جان نماز ہے لوتا ہوں یا اپنی گود کو قلم کہوں دین کا برم کہوں یا پھر حرم کہوں یا پھر حرم کہوں یا پھر حرم کہوں سر جو یا پھر حرم کہوں مجھ کو رحمتوں کی بارگاہ بنا گیا میرا نبی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی مالک زندگیاں کرے صدا سلامت رہو بی بی پاک کی گل کر کے اچانک اپنے چہرے پاک تو سرے دے پیو بیٹے نبی دے پیر والے پاسے اس دی کوئی خاص وجہ ہے اس ویلے میری پاک مرشدادی مسکرا کے فرمائیں دے تھا کو پتہ ہی نہیں تو سا جان دیا ہی نہیں تو سا دیکھ سنگ دیا ہی نہیں او تھا کو میں نساما جو پیر والے پاسے میں کیوں پی دے دیا بی بی مسکرا کے فرمائیں دیئے پاؤں میرے لال کے حساف کر رہے اس گھڑی فرشتے ہے طواف کر رہے کمال بھائی تسی جیو مالک راضی ہوئے پاؤں میرے لال کے حساب کر رہے اس گھڑی فرشتے ہیں طواف کر رہے جائیں گے فرشتے آئیں گے پھر انبیاء سب سب پڑھیں گے سب میلاد مصطفیٰ ہاتھ میں ہوں گے سب کیا بات ہے تسی جیو سگوالا لیو ایک قبر حسین 23 سال ہو گئے دہلیز عالیہ سلام اللہ علیہا دی نوکری پیش کرنے 23 سال میں کدی سر جیتا ہاتھ نہیں ماریا قبر حسین سمجھے اور 23 سال پاک قبر حسین تے کھڑ کے مخدرہ تے عصمت بیبیاں دے نام اوریان نیچے ہیں 23 سال ہو گئے جیڑے ادب دی ذاکر سن دیو اگر میں ہتھ رکھی کھڑا ہوں بزرگو اگر میں نعت شروع کیتی ہے تو اس مصرے واسطے جیڑا ہن پڑھن لگا جبکہ پڑھنے کو پہلی آئی ایک میں لاسٹ اس واسطے پڑھ رہا تھے اندے وچ وزن اتنے ہیں ٹھیک ہے نا جی میرے نال روائے سگوال آ لو میں چہرے پڑھتا پیا جی شیر سنا رہا ہوں آواز چلی آئی جبری جی رب جا
جلیل جلدی کر منادی کر اعلان کر میرا عرش خالی فرش خالی عرش خالی سارے فرش تے مالک ڈیوٹی کیا ہے جبریل عرض کردا پے آواز جلیل تے کو پتہ نہیں میرے آخری نبی دا ظہور ہے جڑا زبان رکھ دے بولے میں عظمت مصطفیٰ عرض کر رہا ہوں اچھا مالک تعظیم استقبال اتنی میں یا ستر سر جی انکل جی پڑھ گئی تھی میں شیر پڑھ چھوڑے مولا دی قسم میں شیر پڑھ چھوڑے میرے نال راونا ہے اتنی عظمت مالک نبی جن کی خاطر پوری کائنات کھڑا دیتی ہے تعظیم واسطے مالک تھوڑی بارگاہ التماس کرنا چاہنا اتنی عظمت دا مالک جن دی خاطر پوری کائنات تعظیم واسطے مالک عرض اے کرنا چاہنا کیا اس نبی دے بعد کوئی ایسی ہستی آمنی ہے جس دا استقبال اے نبی اٹھ کے کرے آئے آئے کیا بات ہے اے نبی اٹھ کے کرے اس ویلے پردہ ہے وحدت جوں غیبانہ آواز آئیے غیبانہ آواز آئیے انبیاء کھڑے ہیں جس رسول کے لیے یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لیے کمال کمال کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے تسی جیو انج نہیں دوے ہاتھ بلن لچا نارا سترہ وصول کیتے نے اگلیاں دو سترہ وصول کرے مزاج محلہ تھوڑا جا بلند کرنے نے اس ویلے پردہ وحدت جو آواز آئیے انبیاء کھڑے جس رسول کے لیے یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لیے آخری حلال تک توجہ چاسا یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لیے جو بنے گی محترم نبی کے واسطے وہ بدول اٹھے گے صرف علی کے واسطے